السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، ہر شر سے حفاظت فرمائے. آج ہم بنا رہے ہیں بیک پوٹیٹوز وتھ کریم. تو اس کے لیے ہمیں چاہیے پوٹیٹوز. میں نے پتلے پتلے سلائسیز کاٹ لیے ہیں، میں نے چھلکے کے ساتھ کاٹے ہیں. اگر آپ کو چھلکا پسند نہ ہو تو چھلکے کے بغیر بھی آپ اس طرح کاٹ سکتے ہیں. تو اس کے لیے چاہیے ہمیں پیپریکا پاؤڈر، گارلک، بٹر اور مارجرین، نمک، کالی مرچ اور کریم. تو چلیں شروع کرتے ہیں. میں نے بھگو دیا تھا، اب ان کا پانی نکال کے تو پھر بتاتے ہیں. سب سے پہلے ہم یہ ڈش کو گریس کر لیں گے بٹر سے یا مارجرین، جو بھی آپ کے پاس اویلیبل ہو. تو اس کے بعد ہم اس کے اوپر پوٹیٹوز کو بچھاتے جائیں گے. اب ہم کریم میں یہ سارے اسپائسیز مکس کریں گے. سالٹ 1 to 1.5 یور ٹیسٹ کے مطابق، گارلک پیسٹ 1.5 اسپون، ٹی اسپون بھی کلر دینے کے لیے آپ ہاف اسپون لے لیں یا کوارٹر اسپون لے لیں. سارا کچھ مکس کر کے اور کالی مرچ بھی. اس کا پہلے سے پری ہیٹ کیے ہوئے اوون میں رکھیں گے. پہلے تھوڑا کور کر کے رکھیں گے 10 to 12 منٹ تک، اور اس کے بعد اوپن کر کے رکھیں گے. ہمارے کریمی پوٹیٹوز تیار ہیں، تو دیکھتے ہیں کیسے بنے. بہت مزے کے ہیں، اس میں گارلک کا فلیور اور سارا کچھ کریمی فلیور، تو بہت اچھے لگ رہے ہیں. آپ بھی بنائیے گا. انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ. تو دعا میں یاد رکھیے گا، سبسکرائب کیجیے، ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے. تو ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ پھر ملیں گے. خدا حافظ.